बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इमरान खान ने अपना फातिहाना खिताब कर दिया है इलेक्शन ज़िमनी इंतखाब जीतने के बाद। 3 बड़े बुनियादी मुतालबात उन्होंने सामने रख दिए और बात बड़ी साफ सी कह दी कि भाईजान अब आपने इस पर अमल करना है तो आपका फायदा है, इस कौम का भी फायदा। अगर नहीं करना तो रुसवाई के सिवा आपको कुछ मिलेगा नहीं। अगर मिलता तो आपको पहले मिल जाता। जिस तरीके से आप लोगों ने जो कुछ किया इस मुल्क के साथ किया, यहाँ के लोगों के साथ किया, यहाँ पर जिस तरीके से जो तजुर्बात आपने करने थे वो तमाम चीजें आपने कर ली। इमरान खान के खिताब के 3 जो अहम नुकात है और 3 अहम मुतालबात है वो आपके सामने इस वीडियो में रखूंगा। इसके साथ साथ मुक्तदर जो हल्के हैं, जो बार बार ये तजुर्बे करना चाहते हैं, जो पाकिस्तान को एक तजुर्बागाह समझकर कोई भी तजुर्बा यहां पर अटेम्प्ट करते हैं, उनको भी पैगाम दे दे कि जनाब अब आपके अपने तजुर्बे अपने पास ही रखे और इस कौम को अब तरक्की के राह पर गामजन होने दे। उस हवाले से इनडायरेक्टली उन्होंने क्या बात की वो भी आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मियां जावेद लतीफ साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की हैं। मियां जावेद लतीफ ने जनाब बड़ी अहम गुफ्तगू इसलिए भी की है कि उन्होंने इमरान खान को एक तो इनडायरेक्टली सपोर्ट भी किया, दूसरी तरफ मेरी जो पिछली वीडियो में मैंने आपको कहा था कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की माबेन बड़ी एक टसल चल रही है और वो टसल जो है बुनियादी तौर पर उस नुक्ते पर था जो नवाज शरीफ का नुक्ता था, वोट को इज्जत दो, इदारों के साथ दोस्ती नहीं करनी, भाई अपने ईमा पर आना है। शहबाज शरीफ ने घुटने टेक दिए, पॉलिश करना शुरू किया और पॉलिश करने के बाद जो उनके साथ हुआ कौम ने भी देख लिया, आपने भी देख लिया, मैंने भी देख लिया और तमाम लोग स्टिल इस तमाशे को देख रहे हैं कि इस कौम के साथ हो क्या रहा है। अब 1 बाय 1 मैं आपको जरा माजी में लेके जाना चाहता हूं, अपने मेरे साथ रहने, जरा समझ रहे इस सिनेरियो को कि सिनेरियो बना कैसे, ये हालात गैर मामूल कैसे हुए। तो ये चीजें आपको समझनी चाहिए और इस चीज की समझ आपको आनी जरूरी है। देखिए होता क्या है, इमरान खान की हुकूमत ठीक चल रही होती है, कुछ 2 मामलात पर इख्तिलाफ आ जाता है उनके जो मुक्तदर हल्के हैं। इख्तिलाफ आने के बाद वहां पर जो पहले से कंडीशन तो तय करते हैं ये लोग, ये इस तरह नहीं करते कि वक्त आएगा तो जब इख्तिलाफ हमारे बढ़ेंगे फिर हम इनके लिए कोई शिकार करेंगे। नहीं, ये शिकार पहले से रखते हैं कि जैसे ये कोई ऊट पटांग हरकत करे तो हम डायरेक्टली उन पर एनफोर्स करें। तो मामलात पहले से चल रहे थे। जब इमरान खान ने इख्तिलाफ करना शुरू किया तो इख्तिलाफ के साथ ही उनका तख्ता उलट दिया गया। अब लोग ये समझते थे पाकिस्तान में जो रवायत है, जो रवायत चलती आ रही है, इवन मुझे भी इतना अंदाजा नहीं था, तमाम लोगों को यह पता था कि होगा कुछ नहीं, लेकिन अनएक्सपेक्टेडली लोग निकलना शुरू हुए, लोग इमरान खान के साथ आना शुरू हुए, इमरान खान के लिए जिद्दोजहद करना शुरू हुए, चाहे वो मीडिया के लोग हो, चाहे सोशल मीडिया पर हो, चाहे उनकी पार्टी हो, चाहे दीगर लोग हो, रिटायर्ड हो, करंटली सर्विंग ऑफिसर्स हो, सबने इनका सपोर्ट करना शुरू किया। और उसकी एक वजह थी और वो सिंपल वजह क्या थी ये समझिए। सिंपल वजह ये थी कि यार इसमें सिर्फ और सिर्फ ये पाकिस्तान के लोग शामिल नहीं, ये बाहर के बैरूनी लोग भी शामिल। अगर पाकिस्तान शहबाज शरीफ और जरदारी ये तब्दील आते मुझे क्या फर्क पड़ता, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो भी एक सियासी जमात है, जिस तरह मेरे लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो भी मेरे लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। बुनियादी तौर पर किसी पार्टी का नुमाइंदा होने के बजाय मैं एनालिसिस आपको बता रहा हूं कि हुआ क्या बेसिकली। अगर सियासी तब्दीली वो होती तो सबसे पहले मैं उसकी हिमायत करता कि हाँ ये पॉलिटिकली एक चेंज है, इसको हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, जो पॉलिटिक्स में हमें इजाजत देता है। लेकिन वो पॉलिटिकल चेंज नहीं था, वो इंपोर्टेड चेंज था, वो बाहर से लाया गया एक चेंज था और इस चीज को समझने की जरूरत भी है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जनाब ये डेमोक्रेटिक एक प्रोसेस था, वो प्रोसेस हमने किया। अरे भाईजान, ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस आप किन के जरिए से करते हैं? जो सिंध हाउस में जो कुछ होता रहा, अदालतें भी देखते रहे, लोग भी देखते रहे, हम सब देखते रहे कि आखिर हो क्या रहा है। एक पार्टी वहां पर ये बता रही कि हमने अगला इलेक्शन जनाब वहां पर कंफर्म कर दिया है। तो ये क्या है? मतलब ये चीजें पहले से चल रही होती है, एकदम से नहीं आती। अब आते हैं इमरान खान के खिताब या उससे पहले मियां जावेद लतीफ की बात। मियां जावेद लतीफ की बात से तो ये साबित हुआ कि हुकूमत हार गई है और जो नवाज शरीफ का नजरिया है वो जीत गया है। नवाज शरीफ के नजरिए का जनाजा तो आप लोगों ने निकाल लिया, बात क्या कर रहे हैं? नवाज शरीफ के साथ तो आप लोगों ने वो हरकत की जो पाकिस्तान में बैठे हुए कोई हम मोदी के साथ भी ना करते। उसकी वजह मैं आपको बताता हूं। उनकी जो सारी जिद्दोजहद थी, उनका जो सारा एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव था, जिस तरीके से उन्हें बिल्ड किया था,
وہ دھڑام کر کے شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے اس کا تختہ الٹ دیا. ان کی بیٹی کی جو جدوجہد تھی اگر کی بھی تھی, اس نے پروسیس تو شروع کیا تھا, تو وہاں پر حاصل کچھ نہیں ہوا. آج آپ پچھتا رہے ہیں, اپنے سینوں کو مار رہے, بتا رہے کہ ہم بتا رہے تھے کہ نواز شریف کے ساتھ چلو, لیکن نہیں اقتدار آپ کو پسند تھا. اتنے وزیروں کو تو میں خود جانتا ہوں جو کہ صرف اور صرف وزارت کے لیے تمام چیزیں کر رہے تھے, ایک عہدے کے لیے, وہ بھی چند سال کے لیے. آپ نے کیا کیا؟ عہدے لے کر بھی شرمندگی ہے, رسوائی ہے, تو پھر ان عہدوں کا کیا فائدہ؟ اب عمران خان نے 3 اہم کیا چیزیں رکھی, اس پر بات کرتے ہیں. عمران خان نے خطاب میں روایتی طور پر وہ بڑے خوش نظر آئے اور کہا کہ فرسٹ ٹائم میں دیکھ رہا ہوں کہ قوم میں ایک جذبہ مجھے نظر آ رہا ہے, ایک جنون مجھے نظر آ رہا ہے, ایک پیار مجھے نظر آ رہا ہے, قوم میں ایک ولولہ مجھے نظر آ رہا ہے. اور اس بات کا برملا انہوں نے اظہار کیا اور کہا کہ اس جذبے کو دیکھتے ہوئے جب میں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب میں نے نکلنے جدوجہد کر دی ہے, اور یہ 25 کو جب میرے ساتھ ہوا, میں ایک ڈائری لے کر نکلا, اور نکلنے کے بعد قوم جب کل دوسرے روز وہاں پر نکلی تو وہاں سے مجھے موٹیویشن ملی. اب جب یہ الیکشن جیتنے کے بعد انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن پر ہمیں کسی قسم کا اعتماد نہیں ہے. الیکشن کمیشن اگر یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کنڈکٹ ہی نہیں کروا سکتے, یہ تو صاف طور پر لگ رہا تھا کہ نون لیگ کا جیالہ ہے, یہ تو صاف طور پر لگ رہا تھا کہ ایک بائسڈ ہے, ایک پارٹی کو وہ پروٹیکٹ کرے, ایک پارٹی کو وہ آگے بھیج رہے, ایک پارٹی کو وہ بالکل ان کو سپورٹ کر رہے بنیادی طور پر. اور یہ ٹھیک بھی تھا کیونکہ بہت ساری چیزیں ہم نے دیکھ لی تھی. الیکشن کمیشن کا رول ہوتا ہے, ایک غیر جانبدار آپ کا رول ہوتا ہے, لیکن غیر جانبداری سے آپ ہٹ کر کسی ایک پارٹی کے ساتھ آپ جاتے ہیں جناب, پھر آپ کس حیثیت سے وہاں پر بیٹھے, پھر استعفی دینا بنتا ہے. ایک تو انہوں نے بنیادی طور پر یہ کہا کہ سب سے پہلے ان کا استعفی ضروری ہے. دوسری جو بات انہوں نے کہی, انہوں نے کہا لاکھ بار آپ اس حکومت کو چلا لیں, اس حکومت کے ساتھ آپ جو ہے سٹیبلائزیشن لے کر نہیں آ سکتے, سٹیبلٹی نہیں لے کر آ سکتے, یہ سٹیبل حکومت ہو ہی نہیں سکتی آپ کی. اور اس کی وجہ انہوں نے بتا دی. انہوں نے یہ وجہ بتائی کہ جناب دیکھیں, جب ملک میں غیر استحکامی کیفیت ہوگی, آپ پر باہر ملک کے کوئی اعتماد نہیں کرے گا, آپ اس وقت ایک ایسے پوزیشن میں ہیں جو کہ مانگ رہے ہیں لوگوں سے, تو وہ آپ کو کیوں دیں گے؟ کیونکہ آپ کوئی کام بھی نہیں کر رہے. مثال کے طور پر میں جاتا ہوں کسی سے قرضہ لیتا ہوں, کسی دوست سے, اور اسے کہتا ہوں کہ یار میں آپ کو یہ واپس کر دوں گا, تو وہ دوست میرا یہ سوچے کہ یار یہ اب اگر یہ قرضہ یہ پیسہ میں دے رہا ہوں تو آگے ان کا کیا ایسا کام ہے, یہ کیا ایسا کر رہے کہ مجھے واپس کرے گا بھی کہ نہیں بھی کرے گا. آج تو چلو ان پر برے حالات ہیں, لیکن یہ کوئی کام کر رہے ساتھ میں نہیں کر رہا, اپنے آپ کو یہ ٹھیک کر رہے یا نہیں کر رہا. تو وہ ملک کا بھی یہ سچویشن ہے, وہ آپ کو دیکھ رہے کہ یار ان کی اکانومی اوپر جا رہی ہے نیچے آ رہی ہے, اس کے لیے کوئی حرکتیں کر رہے یا نہیں کر رہے. حرکتیں یہاں پر کیا کریں, نیب کی قوانین ختم کرو, ہمارے اوپر کیسز ختم کرو, ساری چیزیں یہ حرکتیں کر رہے ہیں, اور آپ پر لوگ اعتماد بھی کریں, شرم کا مقام ہے. تیسری اور اہم چیز, انہوں نے اداروں کو انڈائریکٹلی مخاطب کر کے کہا کہ جناب دیکھیے جتنا آپ کرنا تھا آپ کر چکے ہیں, اب پاکستان کو ایک حقیقی ڈیموکریٹک کنٹری ہم نے بنانی ہے, ڈیموکریسی کی طرف ہمیں بڑھنا ہے. عوام کے لیے اب ترقی ناگزیر ہے, عوام کے لیے اب ترقی ناگزیر نہیں بلکہ ہم نے یہ ترقی کرنی ہے اور اپنے بل بوتے پر کرنی. قوم اب اٹھ کڑی ہوئی ہے, اور جب قوم کڑی ہو جاتی ہے تو پھر ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا. عمران خان نے اس چیز پر یہ کہا, اور پھر کہا کہ دیکھو آخری آپشن جو ہے فری اینڈ فیئر الیکشنز ہیں, لیکن اس الیکشن کمیشن کے ماتحت الیکشن اگر کروائے گئے تو میرے خیال میں متنازع ہوں گے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اب نئے الیکشن کی طرف ہمیں جانا چاہیے, اور الیکشن کے ساتھ ساتھ ہمیں پاکستان کے عوام کے لیے بہتری کا آپ سوچنا چاہیے اور ترقی کے لیے ان کے بارے میں سوچنا چاہیے. یہ عمران خان کی گفتگو جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے, درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نہیں آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کے ویڈیوز آپ دیکھتے رہیں تو اپنے فیڈ بیک سے بھی ضرور آگاہ کرتے رہیے, اس سے مجھے فائدہ ہوگا تاکہ آپ لوگوں کے لیے میں بہتر سے بہترین کنٹینٹ پروڈیوس کر سکوں, بہتر خبریں پہنچانے کا ذریعہ آپ کا بن سکوں, اور جو میرا اور آپ کا رشتہ ہے یہ برقرار ہوتا رہے, اور اس میں تلخی کے بجائے بہت ہی ایک پیار اور محبت والا رشتہ آپس میں ہمارا ڈیولپ ہو. جب یہ ڈیولپ ہوگا تو یقیناً میرے اور آپ کا آپس میں ایک دوسرے پر ٹرسٹ ہوگا, ایک دوسرے کا ہم جانیں گے, اور جاننے کے ساتھ ساتھ آپ میری باتوں پر اگر ٹرسٹ کرتے ہیں اور کر رہے ہیں جس طریقے سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, تو میرے خیال میں
مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. ایک تھوڑے سے عرصے میں ہم نے انشاءاللہ بہت اپنا جتنا ہم کر سکتے تھے ہم وہ کر رہے ہیں اور مزید بھی انشاءاللہ کریں گے. ہماری کوشش جاری رہے گی, لیکن یہ کوشش آپ کے بغیر کچھ بھی نہیں. لہٰذا سپورٹ کرتے رہیے, دیکھتے رہیے اور ہمارے چینل کو پروموٹ کرنے کے ساتھ ساتھ خود بھی سبسکرائب کریں, دوسروں سے بھی سبسکرائب کرتے رہیے. دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.